यशायाह 38वां बाब। उन्हीं दिनों में हिजकिय्याह ऐसा बीमार पड़ा कि मरने के करीब हो गया, और यशायाह नबी आमोस के बेटे ने उसके पास आकर उससे कहा कि खुदावंद यूं फरमाता है कि तू अपने घर का इंतजाम कर दे, क्योंकि तू मर जाएगा और बचने का नहीं। तब हिजकिय्याह ने अपना मुंह दीवार की तरफ किया और खुदावंद से दुआ की और कहा, ए खुदावंद, मैं तेरी मिन्नत करता हूं, याद फरमा कि मैं तेरे हुजूर सच्चाई और पूरे दिल से चलता रहा हूं, और जो तेरी नज़र में भला है वही किया है। और हिजकिय्याह जार जार रोया। तब खुदावंद का ये कलाम यशायाह पर नाजिल हुआ कि जा और हिजकिय्याह से कह कि खुदावंद तेरे बाप दाऊद का खुदा यूं फरमाता है कि मैंने तेरी दुआ सुनी, मैंने तेरे आंसू देखे, सो देख मैं तेरी उम्र 15 बरस और बढ़ा दूंगा, और मैं तुझको और इस शहर को शाह असूर के हाथ से बचा लूंगा, और मैं इस शहर की हमायत करूंगा। और खुदावंद की तरफ से तेरे लिए ये निशान होगा कि खुदावंद इस बात को जो उसने फरमाई पूरा करेगा। देख, मैं आफताब के ढले हुए साये के दर्जों में से आखिस की धूप घड़ी के मुताबिक 10 दर्जे पीछे को लौटा दूंगा। चुनाचे आफताब जिन दर्जों से ढल गया था उनमें के 10 दर्जे फिर लौट गया। शाह यहूदा हिजकिय्याह की तहरीर जब वो बीमार था और अपनी बीमारी से शिफा याब हुआ, मैंने कहा, मैं अपनी आधी उम्र में पाताल के फाटकों में दाखिल होऊंगा। मेरी जिंदगी के बाकी बरस मुझसे छीन लिए गए। मैंने कहा, मैं खुदावंद को, हाँ खुदावंद को जिंदों की ज़मीन में फिर न देखूंगा। इंसान और दुनिया के बाशिंदे मुझे फिर दिखाई न देंगे। मेरा घर उजड़ गया है और गडरिये के खैमा की मानद मुझसे दूर किया गया। मैंने जुलाहे की मानद अपनी जिंदगानी को लपेट लिया है। वो मुझको तांत से काट डालेगा। सुबह से शाम तक तो मुझको तमाम कर डालता है। मैंने सुबह तक तहम्मुल किया, तब वो शेर बब्बर की मानद मेरी सब हड्डियां चूर कर डालता है। सुबह से शाम तक तो मुझे तमाम कर डालता है। मैं अबाबील और सार्स की तरह ची ची करता रहा। मैं कबूतर की तरह कुड़ता रहा। मेरी आंखें ऊपर देखते देखते पत्थरा गईं। ए खुदावंद, मैं बेकस हूं, तो मेरा कफील हो। मैं क्या कहूं, उसने तो मुझसे वादा किया और उसी ने उसे पूरा किया। मैं अपनी बाकी उम्र अपनी जान की तलखी के सबब से आहिस्ता आहिस्ता बसर करूंगा। ए खुदावंद, इन्हीं चीज़ों से इंसान की ज़िंदगी है और इन्हीं में मेरी रूह की हयात है। सो तू ही शिफा बख्श और मुझे जिंदा रख। देख, मेरा सख्त रंज राहत से तब्दील हुआ और मेरी जान पर मेहरबान होकर तूने उसे नेस्ती के घड़े से रिहाई दी, क्योंकि तूने मेरे सब गुनाहों को अपनी पीठ के पीछे फेंक दिया, इसलिए कि पाताल तेरी सताइश नहीं कर सकता और मौत से तेरी हमद नहीं हो सकती। वो जो गौर में उतरने वाले हैं तेरी सच्चाई के उम्मीदवार नहीं हो सकते। जिंदा, हाँ जिंदा ही तेरी सताइश करेगा, जैसा आज के दिन मैं करता हूँ। बाप अपनी औलाद को तेरी सच्चाई की खबर देगा। खुदावंद मुझे बचाने को तैयार है, इसलिए हम अपने तारदार साजों के साथ उम्र भर खुदावंद के घर में सरोद ख्वानी करते रहेंगे। यशायाह ने कहा था कि अंजीर की टिकिया लेकर फोड़े पर बांधे और वो शिफा पाएगा, और हिजकिय्याह ने कहा था, इसका क्या निशान है कि मैं खुदावंद के घर में जाऊंगा। आमीन। यशायाह 39वां बाब। उस वक्त मरूदक बिल्दान बिन बिल्दान शाह बाबल ने हिजकिय्याह के लिए नामे और तहाइफ भेजे, क्योंकि उसने सुना था कि वो बीमार था और शिफायाब हुआ। और हिजकिय्याह उनसे बहुत खुश हुआ और अपने खजाने यानी चांदी और सोना और मसाले और बेश कीमत इत्तर और तमाम सिला खाना और जो कुछ उसके खजाने में मौजूद था उनको दिखाया। उसके घर में और उसकी सारी मुमलिकत में ऐसी कोई चीज़ ना थी जो हिजकिय्याह ने उनको ना दिखाई। तब यशायाह नबी ने हिजकिय्याह बादशाह के पास आकर उससे कहा कि ये लोग क्या कहते थे और ये कहाँ से तेरे पास आए। हिजकिय्याह ने जवाब दिया कि ये एक दूर के मुल्क यानी बाबल से मेरे पास आए हैं। तब उसने पूछा कि उन्होंने तेरे घर में क्या क्या देखा। हिजकिय्याह ने जवाब दिया, सब कुछ जो मेरे घर में है उन्होंने देखा। मेरे खजानों में ऐसी कोई चीज़ नहीं जो मैंने उनको दिखाई ना हो। तब यशायाह ने हिजकिय्याह से कहा, रब्बुल अफ़वाज का कलाम सुन ले। देख, वो दिन आते हैं कि सब कुछ जो तेरे घर में है और जो कुछ तेरे बाप दादा ने आज के दिन तक जमा करके रखा है बाबल को ले जाएंगे।
خداوند فرماتا ہے کچھ بھی باقی نہ رہے گا، اور وہ تیرے بیٹوں میں سے جو تجھ سے پیدا ہوں گے اور جن کا باپ تو ہی ہوگا کتنوں کو لے جائیں گے، اور وہ شاہ بابل کے محل میں خواجہ سرا ہوں گے۔ تب حزقیہ نے یسایہ سے کہا، خداوند کا کلام جو تو نے سنایا بھلا ہے، اور اس نے یہ بھی کہا کہ میرے ایام میں تو سلامتی اور امن ہوگا، آمین۔ یسایہ 40واں باب۔ تسلی دو، تم میرے لوگوں کو تسلی دو، تمہارا خدا فرماتا ہے یروشلم کو دلاسا دو، اور اسے پکار کر کہو کہ اس کی مصیبت کے دن جو جنگ و جدل کے تھے گزر گئے، اس کے گناہ کا کفارہ ہوا، اور اس نے خداوند کے ہاتھ سے اپنے سب گناہوں کا بدلہ دو چند پایا۔ پکارنے والے کی آواز، بیابان میں خداوند کی راہ درست کرو، صحرا میں ہمارے خدا کے لیے شاہراہ ہموار کرو۔ ہر ایک نشیب اونچا کیا جائے، ہر ایک پہاڑ اور ٹیلا پست کیا جائے، اور ہر ایک ٹیڑھی چیز سیدھی، اور ہر ایک ناہموار جگہ ہموار کی جائے۔ اور خداوند کا جلال آشکارا ہوگا، اور تمام بشر اس کو دیکھے گا، کیونکہ خداوند نے اپنے منہ سے فرمایا ہے۔ ایک آواز آئی کہ منادی کر، اور میں نے کہا میں کیا منادی کروں؟ ہر بشر گھاس کی مانند ہے، اور اس کی ساری رونق میدان کے پھول کی مانند۔ گھاس مرجھاتی ہے، پھول کو ملاتا ہے، کیونکہ خداوند کی ہوا اس پر چلتی ہے۔ یقیناً لوگ گھاس ہیں، ہاں گھاس مرجھاتی ہے، پھول کو ملاتا ہے، پر ہمارے خدا کا کلام ابد تک قائم ہے۔ اے صیون کو خوشخبری سنانے والی، اونچے پہاڑ پر چڑھ جا، اور اے یروشلم کو بشارت دینے والی، زور سے اپنی آواز بلند کر، خوب پکار اور مت ڈر۔ یہودا کی بستیوں سے کہہ، دیکھو اپنا خدا، دیکھو خداوند خدا بڑی قدرت کے ساتھ آئے گا، اور اس کا بازو اس کے لیے سلطنت کرے گا۔ دیکھو اس کا صلہ اس کے ساتھ ہے، اور اس کا اجر اس کے سامنے۔ وہ چوپان کی مانند اپنا گلہ چرائے گا، وہ بروں کو اپنے بازوؤں میں جمع کرے گا، اور اپنی بغل میں لے کر چلے گا، اور ان کو جو دودھ پلاتی ہیں آہستہ آہستہ لے جائے گا۔ کس نے سمندر کو چلو سے ناپا، اور آسمان کی پیمائش بالش سے کی، اور زمین کی گرد کو پیمانہ میں بھرا، اور پہاڑوں کو پلڑوں میں وزن کیا، اور ٹیلوں کو ترازو میں تولا؟ کس نے خداوند کی روح کی ہدایت کی، یا اس کا مشیر ہو کر اسے سکھایا؟ اس نے کس سے مشورت لی ہے جو اسے تعلیم دے، اور اسے عدالت کی راہ سجھائے، اور اسے معرفت کی بات بتائے، اور اسے حکمت کی راہ سے آگاہ کرے؟ دیکھ قومیں ڈول کی ایک بوند کی مانند ہیں، اور ترازو کی باریک گرد کی مانند گنی جاتی ہیں۔ دیکھ وہ جزیروں کو ایک ذرہ کی مانند اٹھا لیتا ہے۔ لبنان ایندھن کے لیے کافی نہیں، اور اس کے جانور سختی قربانی کے لیے بس نہیں۔ سب قومیں اس کی نظر میں ہیچ ہیں، بلکہ وہ اس کے نزدیک بطالت اور ناچیز سے بھی کم تر گنی جاتی ہیں۔ بس تم خدا کو کس سے تشبیہ دو گے، اور کون سی چیز اس سے مشابہ ٹھہراؤ گے؟ تراشی ہوئی مورت، کاریگر نے اسے ڈھالا، اور سونار اس پر سونا مڑتا ہے، اور اس کے لیے چاندی کی زنجیریں بناتا ہے۔ اور جو ایسا تہی دست ہے کہ اس کے پاس نظر گزراننے کو کچھ نہیں، وہ ایسی لکڑی چن لیتا ہے جو سڑنے والی نہ ہو۔ وہ ہوشیار کاریگر کی تلاش کرتا ہے تاکہ ایسی مورت بنائے جو قائم رہ سکے۔ کیا تم نہیں جانتے؟ کیا تم نے نہیں سنا؟ کیا یہ بات ابتدا ہی سے تم کو بتائی نہیں گئی؟ کیا تم بنائے عالم سے نہیں سمجھے؟ وہ محیط زمین پر بیٹھا ہے، اور اس کے باشندے ٹڈوں کی مانند ہیں۔ وہ آسمان کو پردہ کی مانند تانتا ہے، اور اس کو سکونت کے لیے خیمہ کی مانند پھیلاتا ہے۔ جو شہزادوں کو ناچیز کر ڈالتا ہے، اور دنیا کے حاکموں کو ہیچ ٹھہراتا ہے۔ وہ ہنوز لگائے نہ گئے، وہ ہنوز بوئے نہ گئے، ان کا تنا ہنوز زمین میں جڑ نہ پکڑ سکا کہ وہ فقط ان پر پھونک مارتا ہے، اور وہ خشک ہو جاتے ہیں، اور گرد باد ان کو بھوسے کی مانند اڑا لے جاتا ہے۔ وہ قدوس فرماتا ہے، تم مجھے کس سے تشبیہ دو گے، اور میں کس چیز سے مشابہ ہوں گا؟ اپنی آنکھیں اوپر اٹھاؤ اور دیکھو کہ ان سب کا خالق کون ہے؟ وہی جو ان کے لشکر کو شمار کر کے نکالتا ہے، اور ان سب کو نام بنام بلاتا ہے۔ اس کی قدرت کی عظمت اور اس کے بازو کی توانائی کے سبب سے ایک بھی غیر حاضر نہیں رہتا۔ پس اے یعقوب، تو کیوں یوں کہتا ہے؟ اے اسرائیل، تو کس لیے ایسی بات کرتا ہے کہ میری راہ خداوند سے پوشیدہ ہے، اور میری عدالت میرے خدا سے گزر گئی؟ کیا تو نہیں جانتا؟ کیا تو نے نہیں سنا
کہ خداوند خدائے ابدی اور تمام زمین کا خالق تھکتا نہیں اور مانتا نہیں ہوتا۔ اس کی حکمت ادراک سے باہر ہے۔ وہ تھکے ہوئے کو زور بخشتا ہے اور ناتوان کی توانائی کو زیادہ کرتا ہے۔ نوجوان بھی تھک جائیں گے اور ماندہ ہوں گے، اور سورما بالکل گر پڑیں گے، لیکن خداوند کا انتظار کرنے والے از سر نو زور حاصل کریں گے۔ وہ عقابوں کی مانند بالوں پر سے اڑیں گے، وہ دوڑیں گے اور نہ تھکیں گے، وہ چلیں گے اور ماندہ نہ ہوں گے۔ آمین۔